بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ماي چینل، کیا حال آپ ٹھیک ہوں گے؟ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، ہنستے مسکراتے رہیے گا. گائز میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز روزے والی زندگی عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھے، کسی اور کا محتاج نہ کرے. فرینڈز، آج کی ویڈیو میں بہت ہی اچھی کلیکشن لے کے آئی ہوں، بہت ہی زبردست بیوٹیفل کوشن ہے، کروچٹ میں کوشن ہے. بہت ہی خوبصورت کوشن ہے. ون بائی ون ہے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے، بہت ہی خوبصورت کلر ہے. گائز انجوائے کیجیے گا ہماری ویڈیو کو. ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا اور آتے رہیے گا ہمارے چینل پروجیکٹ پیٹرنز پر. ہر طرح کی ویڈیوز آپ کو ملیں گی نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. گائز، اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. گائز، ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.